السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کے سبق میں ہم تختی نمبر 12 جس کا نام ہے تشدید، تختی نمبر 12 آج ہم شروع کریں گے، تو بڑھتے ہیں اپنے سبق کی جانب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ تشدید والے حرف کو ہمیشہ دبا کر پڑھا جاتا ہے۔ تو بڑھتے ہیں اپنے سبق کی جانب۔ حمزہ با زبر اب، با زبر با، اب با، حمزہ با زبر اب، با زیر بی، اب بی، حمزہ با زبر اب، با پیش بو، اب بو، ابا، ابی، ابو، حمزہ با زیر اب، با زبر با، ابا، حمزہ با زیر اب، با زیر بی، ابی، حمزہ با زیر اب، با پیش بو، ابو، ابا، ابی، ابو، حمزہ با پیش اب، با زبر با، ابا، حمزہ با پیش اب، با زیر بی، ابی، حمزہ با پیش اب، با پیش بو، ابو، ابا، ابی، ابو، حمزہ با زبر اب، با دو زبر بن، ابن، حمزہ با زبر اب، با دو زیر بن، ابن، حمزہ با زبر اب، با دو پیش بن، ابن، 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 حمزہ با زیر اب، با دو زبر بن، ابن، حمزہ با زیر اب، با دو زیر بن، ابن، حمزہ با زیر اب، با دو پیش بن، ابن، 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 حمزہ با پیش، حمزہ با پیش اب، با دو زبر بن، ابن، حمزہ با پیش اب، با دو زیر بن، ابن، حمزہ با پیش اب، با دو پیش بن، ابن، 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 ابن،